السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں اردو پوائنٹ، میں ہوں آپ کا میزبان فاروق شہباز وڑائچ۔ روز آپ شہر کی زندگی تو دیکھتے ہیں، لیکن گاؤں میں بسنے والے کیسے رہتے ہیں اور گاؤں کا رہن سہن کیا ہوتا ہے اور شہر اور گاؤں کی زندگی میں بنیادی فرق کیا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں اردو پوائنٹ، میں ہوں آپ کا میزبان فاروق شہباز وڑائچ۔ گاؤں کا ماحول دکھا رہے تھے آپ کو، تو یہ بتائیں کہ جی کیا لگا ہوا ہے؟ یہ پیاز ہے۔ پیاز ہے تو اس کو لگانے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ پیاز تو بڑا عام استعمال ہوتا ہے، اس کو لگانے میں کتنی دیر لگتی ہے؟ یہ تقریباً اس وقت 2 ماہ سے اوپر ہو چکا ہے۔ 2 ماہ سے اوپر ہو چکے، تو کب تک مکمل تیار ہو جائے گا؟ یہ 1 ماہ کے اندر مکمل ہو جائے گا۔ تو یہ اس کو لگانے میں اور پھر یہاں تک آنے میں کیا کیا اس کے مراحل ہوتے ہیں؟ پہلے اس کا چھوٹا سا ایک پودا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہ بازار سے مل جاتا ہے، گھر بیج سے تیار کر لیتے ہیں، پھر اس کو ادھر شفٹ کیا جاتا ہے ایک ایک دانہ، پھر اس کو کھاد ڈالی جاتی ہے، پانی دیے جاتے ہیں، اس کے یہ جو گند ہے یہ نکالا جاتا ہے، جڑی بوٹیاں نکالی جاتی ہیں، اس کی بہت حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ آپ لوگ اپنے صرف استعمال کے لیے اس کو اگاتے ہیں کہ باہر بھی سیل کرتے ہیں؟ نہیں، باہر اگر زیادہ ہو گیا تو باہر سیل ہو جاتی ہے، ورنہ ہم زیادہ تر گھر کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہاں پر کون کون سی سبزیاں ویسے عام طور پر لگاتے ہیں آپ لوگ؟ یہاں پیاز ہو جاتا ہے، گاجر ہو جاتی ہے، مولی ہو جاتی ہے، ٹماٹر ہو جاتا ہے۔ آگے چلتے ہیں، وہ گندم کا بھی دیکھتے ہیں، یہ درمیان میں کیا کیا لگا ہوا ہے؟ یہ جڑی بوٹیاں ہیں، کچھ اور بھی لگا ہوا ہے؟ پالک ہے۔ پالک ہے، پہلے ہم اس کی سبزی پکاتے رہے ہیں پیاز پالک کو، ہاں جی، اب یہ اس کا بیج تیار ہو رہا ہے۔ اچھا اچھا، اس میں کوئی گاجر بھی ہے؟ ہاں گاجر ادھر ہے۔ کون سا گاجر؟ یہ ہمارے استعمال سے زیادہ ہو گئی ہے اور یہ اب پک رہی ہے، یہ اس کے اوپر بیج لگے گا۔ اچھا اچھا اچھا، یہ گاجر کی سبزی ہے۔ آگے آ جائیں جی، گندم کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ہے جی گندم کی فصل ہے، اور جسے ہم پنجابی میں کہتے ہیں کنک اناج۔ بتائیں جی یہ اس مرحلے تک کیسے پہنچتی ہے، یہ سٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے اس کا، اور کتنے مہینے لگتے ہیں اس کو پکنے میں؟ پہلے تو یہ جو زمین ہوتی ہے اس کو ہم ہل چلاتے ہیں، اس کو لیول کرتے ہیں، یہ نومبر کے میں کاشت شروع ہو جاتی ہے، اب یہ پکنے کے مراحل میں پہنچ چکی ہے۔ نومبر میں لگتی ہے یہ؟ اچھا، بوتے ہیں آپ اسے، اور یہ آج مہینہ ہے، یہ مارچ ختم ہو گیا، اپریل، اپریل میں یہ اس کی کٹائی شروع ہو جائے گی۔ کٹائی شروع ہو جائے گی، یہ پک گئی ہے اب گندم، کاٹنے کے لیے آپ لوگ تیار ہیں، آگے کس طرح پہنچے گی لوگوں تک یہ؟ دیکھو جی، اب ہم جب گندم کو نکالیں گے دانے جی، تو ہمارے ساتھ بہت زیادہ مسائل پیش آتے ہیں۔ مسئلہ کیا کیا مسائل ہیں؟ یہ ہماری گندم ہوتی ہے 16 بوری فی ایکڑ، ٹھیک ہے، گورنمنٹ ہمیں دیتی ہے 8 بوری فی ایکڑ، ٹھیک ہے، اور وہ بھی ہم سینٹر پر جاتے ہیں، پورا اندازیاں ہوتی ہیں، بہت زیادہ مسائل سینٹر پر پیش آتے ہیں، ہماری گندم اچھے طریقے سے فروخت نہیں ہوتی۔ جب باقی جو 8 بوری بچ جاتی ہے فی ایکڑ، وہ ہم باریوں کو سستے دام بیچتے ہیں، گندم کا ریٹ ہے 350 فی بوری، اور جو پرائیویٹ ہم فروخت کرتے ہیں وہ ہمیں 500 روپے کم بیچنی پڑتی ہے، پرائیویٹ، کیونکہ گورنمنٹ کی وہ مسائل ہیں لینے میں، گورنمنٹ کے مسائل لینے میں ہے، اور ہمیں مجبوراً فروخت کرنی پڑتی ہے۔ وہ ہر سال جو باردانہ اس کا مسئلہ آتا ہے، وہ مسئلہ کیا ہے؟ گورنمنٹ ہر سینٹر پر باردانہ تھوڑا ایشو کرتی ہے۔ باردانہ ہے کیا، دیکھنے والوں کے لیے یہ بتائیں؟ باردانہ یہ ایک بوری کا نام ہے، بوری اور کچھ چیلے ہوتے ہیں، چیلے اس کا نام ہے باردانہ، باردانہ تو وہ کس لیے دیا جاتا ہے؟ وہ دیا جاتا ہے گندم ڈال کر سینٹر پر لے آئے۔ اچھا، وہ گورنمنٹ کے کم دیتی ہے، کوٹا ہوتا ہے، نصف سے بھی کم دیتی ہے۔ اچھا، تو پھر باقی جن کو نہیں ملتا یا کم ملتا وہ کیا کرتے ہیں، کس طرح لے کے جاتے ہیں؟ وہ پرائیویٹ فروخت کرتے ہیں، پھر انہیں کم ریٹ ملتا، انہیں 500-600۔ کرنا کیا چاہیے گورنمنٹ کو؟ گورنمنٹ اگر اس کا ہمیں 15 بوری فی ایکڑ کے حساب سے باردانہ دے، ٹھیک ہے، تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں، وہاں وہ ہوتا ہے، کوئی قراندازیاں ہوتی ہیں، کوئی سفارشی آ جاتے ہیں وہ لے جاتے ہیں، غریب آدمی ادھر دلیل ہو جاتا ہے۔ اچھا، مطلب اگر وہاں پہ قراندازی کا عمل ختم کر دیا جائے تو پھر ٹھیک ہے، کھلی ہو، 15 بوری فی ایکڑ زمیندار کو مل جائے،
زمیندار خوش ہو جائے. اچھا مشکلات کیا ہیں اگر بات کی جائے کہ گندم اگانے والے کسانوں کے لیے مشکلات کیا ہیں؟ ہمارے لیے سب سے مشکل بات یہ ہے کہ ہمارے کھاد بہت مہنگی ملتی ہے. کھاد مہنگی کتنے کی ہے, کیا ریٹ ہے؟ اب بی اے پی کے 4000 سے اوپر کی ہے. اچھا, جبکہ اس میں 1.5 بوری ڈالنے کے لیے ہمارے 6000 ایکڑ خرچہ ہوتا ہے. اس کے بعد یوریا کھادیں وہ بہت مہنگی ہو چکی ہیں, وہ اب 1800 میں ایک بوری ملتی ہے. اچھا, جب ہم نے 3 بوری ڈالنی ہوتی ہے 1800 کی ایک بوری کی ہے. پھر اس کو بیجنے سے اب تک ہمیں نہر کا پانی نہیں ملا. پھر کیا کیا آپ؟ ہم نے ٹیوب ویل اپنے استعمال کی ہے. اس کی بجلی, ڈیزل بہت مہنگا ہو چکا ہے. ہماری پہنچ سے دور ہو چکا ہے اب ڈیزل. ڈیزل بھی پہنچ سے دور. آئندہ اگر یہی آ رہا تو لوگ یہ گندم کا فصل بہت کم بوئیں گے. اچھا, اور مجھے یہ بتائیں کہ اس فصل کے لیے سب سے بہتر چیز کیا ہے, کہ یہ بہت اچھی چیز ہے کہ یہ کریں گے تو زیادہ گندم ہوگی, وہ کوئی چیز ایسی؟ اس میں صرف اگر زمیندار کو کھاد سستی مل جائے, ڈیزل سستا مل جائے, ہم اس پر زیادہ خرچہ کر رہے ہیں. اچھا, تو یہ پورے ملک کی پیداوار کے لیے ہوتی ہے. ٹھیک, ہمارے ملک میں اتنی گندم ہو سکتی ہے کہ ہم اپنے کھانے کے علاوہ باہر فروخت کر سکتے ہیں. اگر کسانوں کو یہ فیسلٹی دی جائے, کھاد سستی اور ڈیزل سستا, دو بنیادی چیزیں. اچھا, کون سی حکومت ایسی ہے جو کسانوں کے لیے بڑی خوشگوار رہی ہے ابھی تک؟ آپ تو کب سے اس کو کاشتکاری کر رہے ہیں, کون سی حکومت سب سے اچھی ہے؟ حکومتیں تو سب اچھی کے ہو جاتی ہیں, لیکن کسانوں کے لیے کسان دوست حکومت کسے کہا جا سکتا ہے؟ کسان حکومت جنرل ضیاء کے دور میں ہمیں بہت ہی ہم آسان ہوئی ہیں. جنرل ضیاء کے دور میں اور سیاسی جو بھی آئے انہوں نے اپنی سیاست چمکائی, زمیندار کے بارے کچھ نہیں سوچا. ناظرین, یہ ماحول ہے اور یہ گندم کی فصل ہے جہاں پہ ہم کھڑے تھے, اور آپ نے دیکھا کہ کسانوں کو کیا مشکلات ہیں. اپنے میزبان فاروق شہباز بڑائچ کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.